اسلام علیکم ویورز، ہم ایکسپو سینٹر کراچی موجود ہے جہاں پوگی 2019 ہو رہی ہے، اور اس ٹائم موجود ہیں ہم کلہور آئل فیلڈ اکوپمنٹ کمپنی کے سٹال پر۔ ہم بات کریں گے توحید احمد صاحب سے جو کہ سیلز مینیجر ہیں، ہم پوچھیں گے کہ وہ کیا پروڈکٹ ڈسپلے کر رہے ہیں آپ۔ ہم لوگ کمپنی ہے کلہور آئل فیلڈ اکوپمنٹس لمیٹڈ، اور ہم لوگ پائپ پائپ فٹنگس میں ڈیل کرتے ہیں، فلینجز، گیسکٹ، سٹڈ بولٹس، بٹ ویلڈ فٹنگس، فورڈ فٹنگس، شیٹس، پلیٹس، ویلوز۔ ہم لوگ دبئی بیسڈ کمپنی ہیں، ہمارا اسٹاک جو ہے وہ سارا دبئی بیسڈ ہے، اور ٹائم ٹو ٹائم ہم لوگ پاکستان میں فرٹیلائزرز، پیٹرو کیمیکل، آئل اینڈ گیس کو کاسٹ اینڈ فریٹ بیسس پہ سپلائی کرتے ہیں۔ اچھا، اس میں سر یہ بتائیں، آپ کی پروڈکٹ جو پائپس ہیں، اس کے علاوہ اور کیا آفٹر سروس وغیرہ بھی یا صرف پروڈکٹس؟ نہیں، ہماری صرف سپلائز ہیں، ہم صرف مٹیریل سپلائی کرتے ہیں، اور ای پی سی کمپنیز، انجینئرنگ کمپنیز، یہ لوگ پھر آگے ایریکشن کرتے ہیں، آفٹر سیل سروسز دیتے ہیں، یہ لوگ یہ کام کرتے ہیں۔ اچھا، آپ کے کس سیکٹر میں، آپ کا آئل اینڈ گیس کے علاوہ اور کون سا جس میں آپ کی پروڈکٹ یوز ہوتی ہے؟ ہم لوگ آئل اینڈ گیس کو سپلائی کر رہے ہیں، فرٹیلائزرس کو سپلائی کر رہے ہیں، اور پیٹرو کیمیکلس کو سپلائی کر رہا ہوں۔ اچھا، اب تک کے جو میجر پروجیکٹس ہیں جس میں آپ لوگوں نے ابھی تک کام کیا ہو، تو وہ کیا کچھ شیئر کر سکتے ہیں؟ شیور، ہم لوگ بائیکو ریفائنری میں ہم نے مٹیریل سپلائی کیا ہے، ایف پی سی ایل میں، ایف ایف بی ایل، ایف ایف سی کے پروجیکٹس میں ہم ریگولرلی سپلائی کر رہے ہیں، تو ان ای این آئی میں ہم نے بہت سپلائی کی ہے، یو ای پی ایل میں ہم لوگ سپلائی کر رہے ہیں۔ اچھا، آپ سے پوچھنا چاہوں گا، پوگی 2019 کے اندر آپ ہیں، اور اب تک کا جو آپ کا ایکسپیرئنس ہے وہ کیا ہے، شیئر کریں؟ پوگی 2019 از ایز فار ایز گڈ، الحمدللہ۔ ہمارے جو بیسکلی اور پرانے کلائنٹس ہیں، وہ ہمیں ایک جگہ پر، ایک اسٹیشن پر آ کے سب لوگ مل لیتے ہیں، یہی ہمارا وہاں سے یہاں پر آنے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ انڈر ون روف ہم سارے اپنے کلائنٹ سے مل لیں۔ اچھا، اب تک جو آپ کی ایکسپیکٹیشن تھی، وہ کس حد تک جو نا پوری ہو سکی؟ آج کیونکہ فرائیڈے ہے، فرائیڈے ہمیشہ ہی سلو دن ہوتا ہے، ہم لوگ اس میں 2008 سے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں پوگی میں، تو امید کر رہے ہیں کل کے لیے کہ کل کچھ اچھا دن ہوگا انشاءاللہ۔ تھینک یو، تھینک یو، تھینک یو۔